अस्सलाम वालेकुम टाटे बच्चों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास फोर्थ प्राइमरी, सब्जेक्ट उर्दू, टाइप 400, दरख्त की पुकार, डेट 14/7/2007। दरख्त की पुकार इस ओत्र उडनपुर आज अस ब्रोह कु बेहन पा रहे हैं। दरख्त हमें क्या आप मेरे दोस्त बनोगे, दबाई इस कुल छ दरख्त छ इस वना हामिदस क्या सुबन का मेन दोस्त हामिद हामिद सुना जवाब जी हाँ क्यों नहीं तो बस आ क्या बे क्या बन चुन दोस्त दरखत तो फिर मेरी मदद करो तब इस दरक इस दरखत इस वना एम तेल कर सकते मैं मदद हामिद सुना पद वापस मदद डैश डैश कैसी मदद अगर मैं मदद से कर रहे हैं बे क्या मदद है कैसे करें پس ونان درخت واپس جواب لوگ ہم پر ظلم کرتے ہیں دپان یہ سے لوگ ہم سے اس پر ظلم کران بڑی بے دردی سے کاٹتے ہیں ہم سے اس بے دردی سان چٹان بے دردی سان کاٹتے ہیں دیکھو میں ابھی چھوٹا ہوں تو اس سے بس لکٹ کچھ لوگ مجھے بھی کاٹنے پر تلے ہیں تو کین لوگ ہسے میں بے چٹنے خطر تمس تیار بیت تمس میں ہوا چٹن حامد حامد سنا بس واپس لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں لوگ کیا اس کرن پتنا درخت واپس امس درخت کوئی آگ جلانے کے لیے تو میں اس درخت اس بنا امس پاس کتنا سا نار زالو آگ جلانے کے لیے کوئی نار زالو کوئی فرنیچر بنانے کے لیے کوئی مکان تعمیر کرنے کے لیے ہمیں کاٹتا ہے کتنا سا فرنیچر بناؤں یہ پر مطلب کانچ بناوا بیڈ بناوا کرسی بناوا یا کانچ مکان بناوا تم مکان خطر لکر ضرورت تم مکان خطر مطلب یہ سے تاک داری آسان کھڑکی ضرورت درواز آسان ضرورت باقی چیز آسان ضرورت چھت آسان تم بنان تم خطر بنان سو آسان ضرورت لکر پتہ نا حامد تو میں کیا کر سکتا ہوں حامد ونا شوز وان سے بکیا ہے کرت درکت ونا واپس جواب لوگ لوگوں کو بتائیے کہ درخت بے دردی سے نہ کاٹی یہ ونا حامدس درخت دوان شو سوان سے لوکن کہ لوگ چھتا نہ کول بے دردی سان کہ جنگلوں کی حفاظت کریں امس کرن جنگلوں ہوں حفاظت حامد لوگوں کو جلانے کے لگڑی چاہیے پتنا حامد کے لیے مسے لوگ چھ امنا سچ زال خطر لکر ضرورت فرنیچر کے لیے بھی لکڑی کی ضرورت ہے امن اس فرنیچر آسان بناؤن ام خطر امن لکڑ ضرورت مکانوں کی تعمیر کے لیے لکڑی درکار ہے چونکہ امن سے لوکن مکان بناؤن امن سے ام خطر لگا لکڑ ضرورت تو انسان کیا کرے لکڑی کہاں سے لائیں یہ انسان یہ کیا کہے یہ کچھ آئیں لکڑ پاچھا نمیزہ درخت ونا جواب ہے مس ان کاموں کے لیے بڑے سوکھے بوسیدہ اور زمین پر گرے ہوئے درختوں کا استعمال کیا جا سکتا ہے اس ونا ایمس دبا چھس امن قائم خطر ہس چھ یوس لکر امن ضرورت چھ ام خطر ہس کر سو کی سکول حکومت آس بہت سیدا یوس سے واریا عمر رسید آس کول یا زمین پر پتھر آس پمت ام کرن سے تمن اس کمر تم لکری ہون استعمال نہ کہ موی سے چھوٹے درخت کا ام کے نہ ام نہ سکسن لکٹ کول چٹے چونکہ یہ مس بہت سیدھا آسن یا پتھر آسن پیمت کل زمین پہ آسن پیمت یا ام آسن مطلب حکمت آسن واریہ مطلب امن آسن واریہ مطلب ایج آسن واریہ عمر آسن واریہ ام آسن حکمت امن کل کرن استعمال حامد یہ بات تو صحیح ہے لیکن دو حامد سنا چونکہ یہ کتھ ہسے صحیح مگر درخت حامد کی بات کاٹتے ہوئے سنو حامد درخت کاٹنے سے انسان اپنا ہی نقصان کرتا ہے اس سے کل چٹان اس سے کل مطلب بے دردی سان چٹان اس سے کرا پن نقصان ہم جانتے ہو اس جانا کہ جہاں درخت زیادہ ہو وہاں اچھی خاصی بارش ہوتی ہے یا جائے کل آسن زیاد یا مطلب سٹیٹس میں کل آسن زیاد آتما سے سوچ آسن بارش اصل پوائنٹ آتما سے ہوا صاف رہتی ہے بہتر روزان اتم ہوا صاف اور
درخت ماحول کو آلودگی سے بچاتے ہیں. یمن جائیں ایسا کل آسن سٹھا آسن کل اتنا سن آلودگی گسا کے کل ایسا چھ امن امنش بچاوان آلودگی نش بچاوان. آپ دیکھو بارش نہیں ہوگی تو کھیتوں میں فصل نہیں ہوگے گی. اگر بارش آسن کے تل چھنے کا فصل تے بنے کے فصل نہیں ہوگے گی تو انسان کو کھانے کے لیے کچھ نہیں ملے گا. یعنی فصل بن اصل کے تیل ہیٚکہِ نہٕ اِنسانَس کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ تہِ مطلب یہِ ہسا یہِ غذا بٔنِتھ کیٚنٛہہ. آز پَرو أسۍ یِژٕے ہن، پگاہ پَرو اَمہِ پٮ۪ٹھ برٛونٛٹھ کُن. باقٕے وَسلام.